अवाजी समातुन ताई रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। आप सुन रहे हैं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। खबरों, तजज़ियों और तबसरों पर मुश्तमिल प्रोग्राम आज का अहवाल के साथ में आपकी खिदमत में हाजिर आपकी मेज़बान शान से। प्रोग्राम के आगाज़ में आपके लिए दुआ कि आप जहां भी रहें खुश व खुर्रम रहें। 14 जनवरी 2025 मंगल के दिन ये प्रोग्राम रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन के स्टूडियो से आपकी खिदमत में बराह रास्त नशर किया जा रहा है। सबसे पहले हालात हाजरा पर एक नज़र डालते हैं। अवामी तहरीक की जानिब से कारपोरेट फार्मिंग के खिलाफ ज़बरदस्त अवामी राब्ता मुहिम जारी है। इस सिलसिले में अवामी तहरीक के मरकज़ी सदर एडवोकेट वसंत थरी और सीनियर नायब सदर नूर अहमद कातियार की क़यादत में पार्टी वफद ने सराइकी बेल्ट का दौरा किया। कोट मिठन में सराइकिस्तान कौमी इत्तेहाद के चेयरमैन ख्वाजा गुलाम फरीद कोरेजा से मुलाकात की और उन्हें 18 जनवरी को इस्लामाबाद में मुनक़्क़द होने वाली कारपोरेट फार्मिंग के खिलाफ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी। मुश्तरका जिद्दोजहद पर इत्तफाक। मुलाकात के बाद अवामी तहरीक और सराइकिस्तान कौमी इत्तेहाद के रहनुमाओं ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें कारपोरेट फार्मिंग और 6 नए कैनाल्स के मंसूबों के खिलाफ मुश्तरका जिद्दोजहद पर इत्तफाक किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अवामी तहरीक के मरकज़ी सदर एडवोकेट वसंत थरी ने कहा कि सिंध, सराइकी व सेब और बलूचिस्तान की लाखों एकड़ ज़मीन पर कारपोरेट फार्मिंग और ज़रूरी इनकलाब के नाम पर कब्जे किए जा रहे हैं। ज़मीनों को मकामी हारियों और किसानों को देने के बजाय गैर मुल्की सरमायादार कंपनियों के हवाले किया जा रहा है, जिससे मकामी आबादी में बेरोज़गारी और गुर्बत में इजाफा होगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि एक तरफ सिंध, सराइकी और बलोच अवाम को उनके अपने वतन में बेवतन किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ पंजाब की जानिब से दरिया सिंध पर 6 नए नहरी मंसूबे बनाकर सिंध को बंजर बनाने की साजिश की जा रही है। वसंत थरी ने कहा कि माजी में जनरल अयूब ने हमारी 3 नदियाँ भारत को फ़रोख्त करके मुल्क को मुआशी तौर पर कमज़ोर किया और अब शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की इत्तेहादी हुकूमत उन्हीं के नक्श कदम पर चलते हुए इर्सा एक्ट में तरामीम करके दरिया सिंध और दीगर सिंध के मौवन दरियाओं के पानी को गैर मुल्की कंपनियों को फ़रोख्त कर रही है। कारपोरेट फार्मिंग कंपनियों को सिंधु का पानी फ़रोख्त करने के लिए दरिया सिंध से 6 नए कैनाल्स निकाले जा रहे हैं और इर्सा एक्ट में तरमीम की जा रही है। वसंत थरी ने कहा कि दरिया सिंध दुनिया की कदीम तहजीब का पानी है और इसके कत्ल के ज़रिए सिंधी, सराइकी और दीगर मजलूम कौमों की नस्ल कशी की जा रही है। कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर सिंध के पानी और सिंधी, सराइकी समेत दीगर मजलूम अक़वाम की ज़मीनों पर कब्जे के खिलाफ 18 जनवरी को इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द करके तमाम मजलूम अक़वाम की मुश्तरका जिद्दोजहद के लिए बातचीत की जाएगी। सराइकिस्तान कौमी इत्तेहाद के चेयरमैन ख्वाजा गुलाम फरीद कोरेजा ने कहा कि सिंध और सराइकी अवाम के मसाइल एक जैसे हैं और पाकिस्तान की मजलूम कौमों का इत्तेहाद वक्त की अहम ज़रूरत है। मुश्तरका जिद्दोजहद के ज़रिए पंजाब के हुक्मरान तबके की बालादस्ती का खात्मा मुमकिन है। अवामी तहरीक के मरकज़ी सीनियर नायब सदर नूर अहमद कातियार ने कहा कि 18 जनवरी को इस्लामाबाद में अवामी तहरीक की कॉन्फ्रेंस में कारपोरेट फार्मिंग के खिलाफ मुल्की सतह पर आवाज़ उठाई जाएगी और तमाम कौमों को इस साजिश के खिलाफ मुत्तहद होकर तहरीक चलानी होगी। कौमी अवामी तहरीक के सरबराह अयाज लतीफ़ अली जो ने कहा है कि सिंध से निकलने वाली गैस दूसरे सूबे इस्तेमाल कर रहे हैं। सिंध में गैस की लोड शेडिंग ज़्यादा है। सिंध हुकूमत सिंध के वसाइल को लूट रही है। सिंध दूसरे सूबों से ज़्यादा गैस पैदा करता है। अयाज लतीफ़ अली जो ने कहा कि सिंध के वसाइल पे डाके डाले जा रहे हैं। अलमिया यह है कि जहां से गैस और पेट्रोल निकलता है वहां के मकामी लोगों के लिए रोज़गार के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और दूसरे सूबों के लोगों को नौकरियां दी जाती हैं। मुल्क के दीगर सूबों में ऐसा नहीं है। सिंध के पानी पे डाका, सिंध की ज़मीनों पे डाका, गैस पे डाका, पेट्रोल पे डाका, कारंजर, कोहिस्तान, साहिली पट्टी और दीगर इलाकों की लाखों एकड़ ज़मीन पर डाका डालकर माली गनीमत समझकर लूटा जा रहा है। अयाज लतीफ़ अली जो ने कहा कि पीपल्स पार्टी वसाइल, पानी और ज़मीनों की बंदर बांट में सहूलतकार बन चुकी है। अयाज लतीफ़ अली जो ने कहा कि जहां से गैस और तेल निकलता है वहां की मकामी आबादी को मुफ्त गैस की सहूलत और उनका कानूनी हक है, लेकिन इस पर अमल नहीं किया जा रहा। अयाज लतीफ़ अली जो ने कहा कि सिंध में वसाइल की लूट मार बंद की जाए।
गैस की लोड शेडिंग को बंद किया जाए। सिंध के वसाइल पर सिर्फ सिंध के अवाम का हक है। दूसरों के वसाइल पे अपनी उजारादारी वाली रविश बंद होनी चाहिए। सबसे पहले सिंध की ज़रूरियात पूरी करने के बाद अगर कोई गैस बाकी बचत है तो उसे कानूनी तौर पर दूसरे सूबों को दी जाए। अयाज लतीफ़ अलीजो ने कहा कि सिंध के अवाम के लिए शहरों और गाँव में पीने का साफ पानी नहीं, तालीम नहीं, सेहत नहीं, रोज़गार नहीं, न कानून है और न इंसाफ। करप्ट हुक्मरानों ने सिंध के अवाम का जीना अजीरन बना दिया है। हुक्मरान सिंध को लूटना और तबाह करना बंद करें। सिंधी अदबी संगत टंडो मोहम्मद खान के ज़िले राब्ता सेक्रेटरी आज़म भट्टी, उस्मान पंवर और एजाज अली के सरबराही में प्रेस क्लब बुल्ली शाह करीम के सामने दरिया सिंध से नहरें निकालने और कारपोरेट फार्मिंग के नाम पर तामीरात के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें डॉक्टर जमाल नासिर सोलंकी, गुल मोहम्मद सुमरो, अब्दुल खालिक नाज मेमन, सुमार समो, हैदर पंवर, प्रेम तस्वुर और दीगर की क़यादत में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। एहतजाजी मुजाहरे में ज़िला टंडो मोहम्मद खान के मारूफ शोरा, शायरों और अदीबों ने सिंध दुश्मन मनसूबों की सख्त अल्फाज में मजम्मत की और मुतालबा किया कि सिंध की ज़मीनों पर 6 कैनालों की तामीर जैसे सिंध दुश्मन मनसूबों को रोका जाए। दरिया पर डैम फौरी तौर पर बंद किया जाए। ये मनसूबे सिंध की तबाही का सामा है, जिन्हें कबूल करना करोड़ों सिंधियों की तारीख और तहजीब की मौत के मुतरादिफ है। सिंधी कौम का हर तबका दरिया सिंध और धरती के बका की जिद्दोजहद से जुड़ा हुआ है। टटा की यूनियन काउंसिल टंडो हाफिज शाह के स्टाफ हाशिम मोरी पर दरिया सिंध से ज़बरदस्ती 6 कैनाल निकालने के मंसूबे के खिलाफ कौमी अवामी तहरीक और JUI की तरफ से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। दौलतपुर में जस्कम की तरफ से साईं जियम सैयद की 121वीं सालगिरह की तकरीब मुनाक़द करके केक काटा गया। जस्कम तालका काजी अहमद के चीफ ऑर्गेनाइज़र इमाम बख्श डाहरी, जस्कम तालका ऑर्गेनाइज़र फ़कीर हकीम लाखो, जस्कम सिटी दौलतपुर के सदर पुनल खोखर, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अली और दीगर ने साईं जियम सैयद की सालगिरह का केक काटा। शिकारपुर में शोहर ने कारोकारी के इल्ज़ाम में बीवी और नौजवान को कत्ल कर दिया। शिकारपुर फाटक के करीब मुलजिम वाहिद बिरोही ने कारोकारी का इल्ज़ाम देकर अपनी बीवी शाहिदा लगारी को गोली मारकर कत्ल कर दिया। बीवी को कत्ल करने के बाद मुलजिम ने नौजवान लाल शेख पर इल्ज़ाम लगाकर उसे भी ज़ख्मी कर दिया। ज़ख्मी नौजवान लाल शेख को सखर के अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो ज़ख्मों की ताप न लाते हुए दम तोड़ गया। IBA टेस्ट पास PST GST वेटिंग उम्मीदवारों की बड़ी तादाद ने सखर प्रेस क्लब के सामने मोहम्मद रमज़ान गबोल, माजिद मोहसन सुमरो, कासिम शाह और दीगर की सरबराही में एहतजाजी मुजाहरा किया। इस मौके पर उम्मीदवारों का कहना था कि सिंध का बड़ी से बड़ा मसला सिंध की तालीम का है। हम मेरिट पर पास हैं। ऑफर ऑर्डर हमारा कानूनी और आईनी हक है। हज़ारों सीटें खाली मौजूद हैं। सिंध भर में 1 करोड़ बच्चे तालीम की रोशनी से महरूम हैं। हमारा मुतालबा है कि इलेक्शन के दौरान गैर कानूनी बंदिश करके वेटिंग पीरियड ज़ाया किया गया। अब पॉलिसी 28 फरवरी 2025 को ख़त्म हो जाएगी। सिंध हाई कोर्ट के फैसले पर अमल करके SNV मंजूर की जाए। वेटिंग उम्मीदवारों को ऑफर ऑर्डर जारी करके हमारा मुआशी कत्ल बंद किया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यहिया आफरीदी का कहना है कि मिसिंग पर्सन्स के इशू ने मुझे हिला कर रख दिया। चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी से सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के मेंबरान ने मुलाकात की, जिसमें सहाफ़ियों को अदालती कार्रवाई के दौरान पेश आने वाले मुश्किलात समेत मुख्तलिफ मामलात पर गुफ्तगू की। इस मौके पर चीफ जस्टिस यहिया आफरीदी का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट का हर जज आज़ाद है। जजेस को ब्रैकेट नहीं किया जाना चाहिए। जजेस पर तनकीद होनी चाहिए, लेकिन ये तामीरी तनकीद हो। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट में रिफॉर्म्स के हवाले से बहुत से इक़दामात किए जा चुके हैं। हाई कोर्ट की अथॉरिटी का बहुत एहतराम है। डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी हाई कोर्ट के मातहत है। बराह रास्त हाई कोर्ट की अथॉरिटी या मातहत अदलिया में मुदाखलत नहीं होगी। उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट की सिमत को तब्दील करके इंसाफ की फरहमी बेहतर की जा सकती है। चीफ जस्टिस का कहना था कि मैं कोयटा गया तो 5 बार एसोसिएशंस ने मिसिंग पर्सनस के बारे में शिकायत की। मिसिंग पर्सनस के इश्यूज़ ने मुझे हिला कर रख दिया। उनका कहना था कि लापता अफराद के केसेस को टेकअप किया जाएगा। बलोच और सिंधी शहरों का भी ख्याल रखना चाहिए। सिंधी और बलोच जजेस को तस्लीम किया जाना चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कहना था कि मेरा विजन यह है कि सुप्रीम कोर्ट में केस फाइनल हो और केस फाइल हो तो साइन का ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर लिया जाए। साइल का व्हाट्सएप और ईमेल एड्रेस लेने से केस की फाइलिंग से फैसले
تک تمام آرڈرز ملتے رہیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ارجنٹ درخواستوں کی سماعت کا میکانزم بھی بنا رہے ہیں۔ ہمارے ججز نے 8,000 کیسز مختصر وقت میں نمٹائے ہیں۔ کیس مینجمنٹ بہتر کرنے سے انصاف کی فراہمی میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی کا کہنا تھا کہ پاکستان کا کہنا تھا کہ انتخابی عذرداریوں کو سننے کے لیے اسپیشل بینچز بنائے جا چکے ہیں۔ فوجداری اور ٹیکس کے مقدمات کے لیے بھی اسپیشل بینچز کام کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مستحق سائلین کو ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں مفت وکیل کی سہولت دیں گے۔ جیلوں کے دوروں میں قیدیوں نے سال کیسز کے فیصلے نہ ہونے کی شکایت کی۔ قیدیوں کی اس شکایت پر میں بہت شرمندہ ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ میں روزانہ پرانے 2-3 کیسز کو اسپیشل بینچز میں سنا جائے گا۔ سپریم جوڈیشل کونسل کو متحرک کر دیا گیا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل میں ججز کے خلاف شکایت پر کارروائی چل رہی ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ ADR پر جسٹس منصور علی شاہ نے بہت کام کیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کو ADR پر کام پر سلام پیش کرتا ہوں۔ ADR کا نظام کا آغاز اسلام آباد سے کیا جائے گا۔ ADR کے نظام کو اسلام آباد کے بعد باقی اضلاع تک لے جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم سب ججز آپس میں بھائی ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ٹھیک ہوں گی۔ اپنی رائے کسی ساتھی دوست پر مسلط نہیں کرتا۔ میری رائے ہے کہ مشترکہ دانش کے ساتھ آگے چلنا چاہیے۔ عدلیہ کے لیے گزشتہ 3-4 سال مقدمات کی وجہ سے بڑے سخت تھے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا کہنا تھا کہ وہ وقت گزر گیا جب ججز نے ایک دوسرے کے خلاف پوزیشن لی ہوئی تھی اور ججز کسی الزام پر جواب نہیں دے سکتے۔ کراچی آرٹس کونسل میں سگا کراچی کی جانب سے سگا مرکز کے 9 منتخب عہدیداروں کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں سگا کی مرکزی قیادت نے شرکت کی، جبکہ دوسری جانب سندھ گریجویٹس ایسوسی ایشن سگا کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی جانب سے تاج محمد وسان کے منتخب ہونے پر سگا کے چیئرمین رفیق احمد جعفری، سیکریٹری تعلیم منظور حسین اجن، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اراکین ڈاکٹر مشتاق حسین، سگا سچل گوٹ کے صدر علی اکبر مغیری اور جنرل سیکریٹری محمد سلیمان وسان کی تقریب سے لنچ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ امریکی ریاست ایریزونا سے تعلق رکھنے والے انتہائی دائیں بازو کے ریپبلکن رکن کانگریس اینڈی برگس پاکستان کو 2004 سے حاصل اہم غیر نیٹو اتحادی MNNA کے اسٹیٹس سے محروم کرنے کے لیے ایک بار پھر بل لے آئے۔ اس مجوزہ قانون میں حقانی نیٹ ورک کے خلاف کارروائی پر توجہ مرکوز کی گئی ہے، جسے امریکی محکمہ خارجہ نے ستمبر 2012 میں غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دیا تھا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر یہ بل منظور بھی ہو جاتا ہے تو اس کے عملی اثرات محدود ہو سکتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف PTI کے چیئرمین بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ ہم فیصلے کے لیے تیار ہو کر آئے تھے۔ جج صاحب نے اپنی مرضی سے فیصلہ مؤخر کیا، یہ کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر نے کہا کہ عدالتی عملے نے آج فیصلے سے متعلق آگاہ کر دیا گیا۔ اب یہ فیصلہ 17 جنوری کو آئے گا۔ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوتی رہی ہے، ہمارے خلاف ٹرائل کورٹ کا رویہ غیر منصفانہ ہے، ہم فیصلے کے لیے تیار ہو کر آئے تھے۔ کراچی سے سکر جانے والے 3 نوجوانوں کو کچے کے ڈاکو نے اغوا کر لیا۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ اغوا کاروں نے رہائی کے بدلے 60 لاکھ روپے تاوان مانگا ہے۔ زنجیروں میں جکڑے نوجوان کی ویڈیو وائرل ہونے پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ کراچی کے رہائشی 3 نوجوانوں کو کچے کے ڈاکو نے اغوا کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تینوں مغوی کراچی کے علاقے گل بہار میں کارپیٹ کی صفائی اور صوفوں کی مرمت کا کام کرتے ہیں۔ مغویوں میں 2 کزن اور ان کا ایک کاریگر شامل ہے۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے مغویوں کے نمبر پر آن لائن کام کروانے کا جھانسا دیا۔ تینوں بے روزگار نوجوان کام کی تلاش میں سکھر گئے تھے۔ سکھر پہنچتے ہی ملزمان نے نوجوانوں کو یرغمال بنا لیا۔ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ اغوا کاروں نے رہائی کے لیے 60 لاکھ روپے تاوان کا مطالبہ کیا ہے۔ نوجوانوں کی زنجیروں میں جکڑی ویڈیو وائرل ہونے پر پولیس حرکت میں آئی۔ پولیس کے مطابق رضویہ تھانے میں اغوا کا مقدمہ درج کر کے کیس کی تفتیش اینٹی وائلنٹ کرائم سیل AVCC کو منتقل کر دی گئی ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے مرکزی آرگنائزنگ ممبر سمیع الدین بلوچ نے کہا ہے کہ 25 جنوری بلوچ نسل کشی کے خلاف قومی یکجہتی کا دن ہے۔ یہ دن بلوچ نسل کشی کے متاثرین کو یاد کرنے کے لیے سمیع الدین بلوچ قوم سے 25 جنوری کو دالبندین میں ہونے والے اجتماع میں شرکت کی اپیل کرتے ہوئے کہا
کہ نسل کشی کے لیے ایک مخصوص قوم کو ختم کرنے کے لیے ریاست مختلف حربوں کا استعمال کرتا ہے۔ نسل کشی میں نہ صرف قتل، جبری گمشدگیاں بلکہ ذبح اور کلچر کو بھی ختم کرنے کے حربے شامل ہوتے ہیں، اور بین الاقوامی قانون میں یہ ایک سنگین جرم ہے جس کی ریاست مرتکب ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج اگر ہم بلوچستان میں دیکھ لیں تو ہمیں نسل کشی کے زمرے میں آنے والے تمام صورتیں ملتی ہیں۔ بلوچ سے بنیادی انسانی حقوق چھین لیے گئے ہیں اور وہ ایک اپنی زمین پر اجنبی ہیں۔ آج ہزاروں کی تعداد میں بلوچوں کو اپنے علاقوں سے ہجرت کرنے پر مجبور کیا گیا ہے، اور باہر کا ایک فورس آ کر کہتا ہے کہ میں بلوچ زمین کا مالک ہوں۔ آج ریاست مختلف انداز میں بلوچ کو ختم کرنے کے در پر ہے۔ بے روزگاری، بھوک، حادثات یا براہ راست قتل، جبری گمشدگیاں اور مسخ شدہ لاشیں، یہ سب نسل کشی کے حصے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ لاوارث لاشیں جو توتک اور دشت سے برآمد ہوئے ہیں، معلوم ہے کہ انہیں بلوچوں کے ہی جن کی مائیں ان کے انتظار میں بیٹھی ہیں۔ ہمیں یہاں انسان سمجھا ہی نہیں جاتا۔ جو لاشیں گرائی جاتی ہیں کسی نہیں معلوم کہ کس بلوچ کی لاش ہے۔ بلوچستان کے ضلع آوارہ کے علاقے تیرج میں گزشتہ سال 21 دسمبر کو بلوچ طلباء تنظیم کے سابق چیئرپرسن بانکا کریم بلوچ کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے منعقدہ سیمینار پر ریاست مخالف سرگرمیوں کا الزام عائد کیا گیا۔ آوارہ پولیس نے بلوچ وومن فورم کے ڈاکٹر شلی بلوچ، زکیہ بلوچ اور ارز ملک بلوچ اور دیگر افراد کے خلاف FIR درج کر لی گئی۔ بلوچستان کے ضلع ڈیرہ بگٹی میں فورسز نے چھاپہ مار کر کم از کم 9 افراد کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا ہے۔ لاپتہ ہونے والوں کی شناخت رستم ولد علی شیر بگٹی، سکندر ولد علی خان بگٹی، محمد ولد ہاشم بگٹی، علی شیر ولد جنگیا بگٹی، جمال الدین ولد شامر بگٹی، داد خان ولد اخلاق بگٹی، موج علی ولد جھنگیا بگٹی، سندر ولد علی بگٹی اور علی ولد شاہ میر بگٹی کے ناموں سے ہوئی ہے۔ ذرا کے مطابق ڈیرہ بگٹی کے علاقوں سوئی ہمزانی کالونی میں بھی چھاپہ مار کر گھروں میں موجود لوگوں کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ اب پروگرام میں شامل کرتے ہیں تجزیے اور تبصرے۔ مرشد GM سید کی یادیں کے عنوان سے حیدر جاوید سید نے لکھا، کچھ تحریریں تاریخ کی امانت ہوتی ہیں، یہ بھی ایک ایسی ہی تحریر ہے۔ یہ بنیادی طور پر مرشد GM سید کا ایک انٹرویو ہے جو ہم نے اپنے دوست ارشاد احمد امین کے جریدہ ہفتہ روز طلوع لاہور کے لیے سال 1999 میں کیا تھا۔ طلوع نے مختصر عرصے میں صحافتی دنیا میں اپنا مقام بنایا، لیکن قارئین کا حلقہ بنا لینے کے باوجود زیادہ عرصے تک اشاعت جاری نہ رکھ پایا۔ وجہ وہی مسائل بنے جو قلم مزدوروں کے سامنے منہ پھاڑے موجود ہوتے ہیں۔ اشتہارات کے بغیر گھر پھونک کر تماشا کتنی دیر دکھا جا سکتا، سو طلوع کی اشاعت معطل ہو گئی۔ مرشد GM سید کے انٹرویو میں کچھ کیا زیادہ تر تاریخ تھی۔ اس تاریخ کا ایک حصہ قد مقرر کے طور پر پڑھنے والوں کی خدمت میں پیش ہے۔ 3 اشروں سے 2-4 برس اوپر کی بات ہے جب لاہور سے شائع ہونے والے ایک ہفتہ روزہ جریدے کے لیے انٹرویو کی خواہش لے کر لمبی مسافت جھیلی اور ضلع دادو کے گاؤں سن پہنچا۔ یہی گاؤں منزل تھا اور اس گاؤں میں مقیم سیاستدان اور سندھی قوم پرستی کے بابا آدم مرشد سید غلام مرتضیٰ شاہ کاظمی کے حضور حاضری مقصود تھی۔ سید غلام مرتضیٰ شاہ کاظمی ہندو سندھ میں GM سید کے نام سے مشہور تھے اور آج بھی ہیں۔ سندھی قوم پرستی کی سیاست کے رہبر، دانشور، ادیب اور محقق کے طور پر ان کے مقام سے انکار ممکن نہیں۔ سندھ دھرتی اور شاہ لطیف کے اس عاشق صادق سے ملاقات اور انٹرویو طالب علم کے لیے اعزاز ہے۔ ڈھلتی شام کے سایوں کے درمیان سن گاؤں پہنچنے والے مسافر کو پہلا جھٹکا اس وقت لگا جب معلوم ہوا کہ طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے مرشد آج دوپہر کراچی چلے گئے ہیں۔ مسافر کے چہرے پر مایوسی دیکھ کر سائیں سید امتیاز شاہ جی مرشد کے صاحبزادے بولے، بابا پریشان کیوں ہوتے ہو؟ صبح میں نے بھی کراچی جانا ہے، میرے ساتھ چلنا، وہیں مرشد سے تمہاری ملاقات کروا دوں گا۔
तुम्हें इंटरव्यू देने के लिए उन्होंने खुद वक्त दिया है। कुछ देर आराम कर लो, खाने के बाद गपशप होगी। अगली सुबह मुसाफिर इमदाद शाह जी के हमरा सन गांव से कराची रवाना हुआ। 11 बजे के लगभग हमारी गाड़ी हैदर मंजिल कराची में जा ठहरी। दोपहर के आराम के बाद मुर्शिद ने याद किया। उनके बेडरूम में दाखिल हुआ तो मुस्कुराते हुए कहने लगे, मेरे बच्चे, तुम्हें जहमत उठाना पड़ी, मगर मैं अब उम्र के इस हिस्से में हूँ जिसमें बीमारी दस्तखत दिए बिना मेहमान बन जाती है। फिर दरियाफ्त किया कि रात के क़याम और सफ़र में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? जी नहीं, मैंने अर्ज़ किया। सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू हुआ तो दरियाफ्त किया, सिंध असम्बली में क़याम पाकिस्तान की करारदाद पेश और मंजूर करवाने वाले JM सईद ने मुस्लिम लीग से नाता तोड़ लेना क्यों ज़रूरी ख्याल किया? उनका कहना था कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में जमहूरी बुनियादों पर नहीं, फैसले शख्सी बुनियादों पर होते थे। यही इख्तलाफात की वजह बनी। मगर वह जो कहते हैं कि आप कांग्रेस और गांधी के कहने पर मुस्लिम लीग से अलग हुए, जो कहते थे और हैं, उनके इल्ज़ाम पर तबसरा करके वक्त ज़ाया क्यों करूं? लेकिन अगर ऐसा था तो फिर मैं कांग्रेस में क्यों न गया? ये मुस्लिम लीग वाले अपने अलावा किसी को मोहब्बे वतन नहीं समझते, हालांकि अंग्रेज़ों के सारे वफादार इसी जमायत में शामिल हुए। फिर कहने लगे, मुझे क़याम पाकिस्तान से कबल ही शऊरी तौर पर यह एहसास हो गया था कि हम सिंधी मुसलमान गलत फ़ैसला कर चुके। क्या वैसा ही गलत फ़ैसला जैसा आपने मस्जिद मंजिल गाह तहरीक में शामिल होकर किया था? बिल्कुल, मुझे हिंदुओं के ख़िलाफ़ मौलवियों की इस तहरीक का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। इंसान तजुर्बों से सीखता है, इसलिए मैं तकसीम के वक्त से ये कहता चला आ रहा हूँ कि हमारी बका इसी में है कि हम सिर्फ सिंधी बनकर रहें। यही एक तरीका है अपनी तारीख़, तशख़्ख़ुस और सकाफ़त को महफूज रखने का। मैंने भुट्टो, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से भी कहा था कि पंजाब की सिविल और मिलिट्री अशराफिया तुम्हें अपने मकासद के लिए रास्ता देगी, मगर जैसे ही उन्हें खुद से सांस लेने का मौका मिला तो ये तुम्हारी सांस काट देगी। वक्त ने मेरी राय पर मोहर सबत की। भुट्टो को समझना चाहिए था कि ये अक़वाम का मुल्क है, कौम का नहीं। मसनूई तरीके से कौम साजी के ख्वाहिशमंद असल में तकसीम की नफ़रतों को ज़िंदगी भर का कारोबार बना कर रखना चाहते हैं। अच्छा, अपने इख्तलाफात के बावजूद ये तो बताएं कि जिन्ना साहब और भुट्टो कैसे इंसान थे? मुस्कुराते हुए कहने लगे, तुम तो शरारत से बाज नहीं आओगे। फिर बोले, जिन्ना किसी को सुनते नहीं थे और भुट्टो मानते नहीं थे। ज़ाती हैसियत में दोनों नफीस इंसान थे और भुट्टो साहिब मुतल्ला शख्स थे। भुट्टो पर इस उम्मत मुसलमान का बिला शिरकत गैर लीडर बनने का भूत सवार था, जिसकी तारीख़ एक वर्ग भी मोहसन कशी से खाली नहीं। वो भुट्टो अगर चाहता तो फेडरेशन में आबाद पांचों कौमों को मसावी आईनी हकूक़ देकर माजी की गलतियों का कफ़ारा अदा कर सकता था। बदकिस्मती से उसने भारत दुश्मनी की सियासत को कामयाबी का जीना समझा। अरे बाबा, हम मकामी अक़वाम में से सिर्फ पंजाब के कुछ अज़ला के भारत से दुश्मनी बनती और समझ में आती है, बाकी इस आग में क्यों जलें? तकसीम हो गई, कत्ल व गारत गरी में पहल किसने की? दोनों मुल्क अपना अपना रोना रोते हैं, मगर तारीख़ का ये सच है कि तकसीम के खून खराबे की जिम्मेदारी लाहौर और रावलपिंडी के पंजाबी मुसलमानों पर आयद होती है। पहल उन्होंने की। सुनिए, अब ये पुरानी बातें दोहराने का फ़ायदा। 2-3 लम्हों के वक्फे के बाद बोले, सिंधियों का मुस्तकबिल सिंधु देश में है। अर्ज़ किया, मगर अब तो सिंध 2 लसानी सूबा है। मुर्शिद ने जवाब दिया, मैंने अल्ताफ़ हुसैन से कहा था कि सिंधी बन जाओ, सिंधियों के साथ मिलकर जिद्दोजहद करो, मगर उसके सर पर कायदे आज़म सानी बनने का जुनून सवार है। मैं अब सिंधियों के लिए सोचता हूँ, सिर्फ सिंधियों के लिए। मैंने उनसे दरियाफ्त किया, मगर सूफ़ी शाह इनायत शहीद की फ़िक्र का वारिस इंसानियत की बात क्यों नहीं करता? मुर्शिद बोले, सिंधी भी इंसान ही हैं, पहले उनको तो हकूक़ मिले, फिर हम दूसरों की हिमायत करेंगे। मेरा अगला सवाल था, एक सूफ़ी सुन्नी काज़िम सैयद ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले JM सईद ने जैसा मैंने देखा जैसी किताब क्यों लिखी? जवाबन कहने लगे, वो मेरे मुताला के नोटिस हैं। मैं अब भी यही समझता हूँ और कहता हूँ कि मज़हब का रियासती मामलात से कोई ताल्लुक़ नहीं।
میں لا دین یا مذہب بیزار نہیں ہوں، البتہ مذہبی تجارت سے ضرور بیزار ہوں۔ مجھے شعوری طور پر اس بات کا ادراک ہے کہ سیکولر نظام حکومت ہی ملک میں آباد تمام طبقات کے حقوق کے تحفظ کی ضمانت دے سکتا ہے۔ چلے یہ بتا دیجئے آپ جنرل ضیاء سے کیوں ملے؟ میں ملا؟ یہ تو عجیب بات ہوئی بھائی، وہ مجھے ملنے آیا تھا۔ جب میں ہسپتال میں داخل تھا اس نے کہا میں آپ کی عیادت کے لیے آیا ہوں۔ مختصر ملاقات تھی، اس نے ڈاکٹر سے میری بیماری کے بارے میں بات چیت کی، کچھ باتیں مجھ سے، اور ملاقات ختم ہو گئی۔ جہاں تک میری یادداشت ساتھ دیتی ہے، مجھے یاد ہے کہ مرشد نے 2 ٹوک انداز میں کہا تھا جنرل ضیاء سے کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی تھی ملاقات میں۔ ہم اور آپ مرشد کی فہم اور سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں، مگر اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ انہوں نے سندھ واسیوں میں وطنی محبت کی جو شمع روشن کی وہ روشن ہی ہے۔ سندھ کا شاید ہی کوئی پڑھا لکھا شخص ہو جس نے مرشد کی تصانیف نہ پڑھی ہو۔ حق تعالی ان کی مغفرت فرمائے۔ انہوں نے اپنے موقف پر قائم رہنے کی بہت قیمت ادا کی، مگر جو کہا لکھا اس پر ڈٹے رہے ساری حیاتی۔ کیا لوگ تھے اپنا موقف دلیل اور شواہد کے ساتھ بیان کرنے والے۔ بلوچستان میں کوئلے کی کان کنوں میں حادثات سے 3 دن میں 15 کان کنوں کی ہلاکت، کیا تحقیقات ہو پائے گی؟ اس حوالے سے پیش کرتے ہیں غلام مرتضیٰ زہرے کی رپورٹ۔ میرے دوست جس ٹرالی میں روزگار کے تلاش کے لیے گئے تھے اسی ٹرالی میں ان کی لاشیں لائی گئیں۔ ہم نے ایک ایک کر کے کئی دوستوں کی لاشیں کوئلے کی کان سے نکالی ہیں۔ یہ الفاظ امیر زادہ کے ہیں جو کوئٹہ کے قریب سنجدی میں کوئلے کی کان میں حادثے کے بعد ریسکیو آپریشن کے دوران انتظامیہ کے ساتھ شریک تھے۔ امیر زادہ کا کہنا تھا کہ 60 گھنٹے طویل انتظار کیا لیکن اس کے بعد بھی صرف دوستوں کی لاشیں ہی مل سکی۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک میرے دوست کان کے اندر دے رہے تھے تب تک ہر لمحہ میرے لیے درد، غم اور خوف کا تھا۔ میری دعا تھی کہ کسی طرح ان کی زندگی بچ جائے، مگر تمام امیدیں دم توڑ گئیں۔ امیر زادہ نے اس واقعے پر افسوس ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ یہاں بڑی مقدار میں کوئلے کی ذخائر ہیں۔ حکومت کوئلے کی کانوں کے مالکان اور تمام اداروں کو کوئلہ ہی چاہیے، لیکن مزدوروں کی زندگی کی کسی کو بالکل پرواہ نہیں۔ ان کے بقول مزدور ہزاروں فٹ نیچے گئے اور وہاں سے اپنے ساتھیوں کی لاشیں نکال کر لائے۔ بلوچستان کے مرکزی شہر کوئٹہ سے لگ بھگ 40 کلومیٹر دور سنجدی کا پہاڑی سلسلہ ہے جہاں پر کوئلے کی کانیں ہیں۔ ان کانوں میں ایک یونائٹڈ مائنز کمپنی کے زیر انتظام ہے جس میں واقعہ پیش آیا ہے۔ بلوچستان کے مائننگ ڈپارٹمنٹ کے مطابق کان میں حادثہ جمعرات کی شام اس وقت پیش آیا جب کان کن کوئلے کی تلاش میں کان میں اترے تو ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ موقع پر موجود ایک مزدور نسیم خان نے وائس آف امریکہ کی ڈیوا سروس سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جمعرات کو شام 6 بجے یونائٹڈ مائنز کی ایک کان میں دھماکہ ہوا تھا۔ ان کے بقول ہم آس پاس کے تمام مزدور وہاں پہنچے تو دیکھا کہ کان دھس گئی ہے۔ وہاں پر انجن کے لیے بنایا گیا کمرہ بھی شدید متاثر ہوا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ موقع پر موجود تمام مزدوروں نے کان کے سامنے سے مٹی اور پتھر ہٹانے کی ہر ممکن کوشش کی مگر کان کے اندر جانے کا راستہ کھولنے میں ناکام رہے۔ بعد میں پروونشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی PDMA کے ریسکیو ٹیمیں بھاری مشینری کے ساتھ پہنچی اور ریسکیو آپریشن کا آغاز ہوا۔ کان میں حادثے کے ابتدائی تحقیقات میں بتایا گیا ہے کہ حادثے کان میں میتھین گیس بھرنے کے سبب ہونے والے دھماکے کے باعث پیش آیا، تاہم اس سلسلے میں مزید تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے۔ بلوچستان حکومت کے ترجمان شاہد رند نے کہا ہے کہ ریسکیو ٹیموں کو فوری طور پر موقع پر پہنچ کر ریسکیو آپریشن میں حصہ لینے کی ہدایت کی گئی تھی۔ صوبائی وزیر معدنیات اور خزانہ میر شعیب نوشروانی نے بتایا کہ متاثرہ علاقے میں مائنز اور PDMA کی ٹیموں کے علاوہ FC اور دیگر فورسز نے ریسکیو کے عمل میں حصہ لیا تھا۔ پروفیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے حکام کے مطابق متعدد ٹیموں نے
مسلسل 2 راتوں تک ریسکیو آپریشن میں حصہ لیا۔ اس آپریشن کے دوران 11 مزدوروں کی لاشیں نکالی گئی ہیں۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہزاروں فٹ نیچے کان میں دبے مزدوروں کو نکالنے میں شدید مشکلات کا سامنا رہا۔ پی ڈی ایم اے کے ڈائریکٹر ریلیف عطا اللہ مینگل کا کہنا تھا کہ جائے وقوع پر بھاری مشینری اور ایمبولینس کے علاوہ دیگر آلات پہلے ہی دن پہنچا دیے گئے تھے۔ پہلے مرحلے میں داخلے کی جگہ سے کان کے اندرونی مقام تک ملبے کو مشینری سے ہٹایا گیا، جو سب سے مشکل عمل تھا۔ حادثے کے مقام پر موجود ایک کان کن نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر وی او اے کو بتایا کہ 4 لاشوں کو 2000 جبکہ باقی لاشوں کو 4000 فٹ نیچے سے نکالا گیا۔ واقعے میں ہلاک ہونے والے مزدوروں میں سے 9 کا تعلق صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقہ شانگلہ، جبکہ 1 کا تعلق سوات اور 1 کا تعلق بلوچستان سے ہے۔ ایک مزدور یامین خان کا کہنا تھا کہ کان کے اندر ریسکیو کے تمام کام مزدوروں نے خود ہی کیے ہیں۔ ان کے بقول امدادی ٹیمیں کان سے زیادہ اندر نہیں جا سکتی تھی، اس لیے مزدوروں نے خود ہی اپنے ساتھیوں کو نکالنے کی کوشش کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم دن رات ان کانوں میں کام کرتے ہیں، ہمیں اندر کے ماحول اور ہر جگہ کے بارے میں معلوم ہوتا ہے۔ بلوچستان کے علاقوں دکی، ہرنائی، سنجدی اور دیگر علاقوں میں حالیہ عرصے کے دوران کوئلہ کانوں میں حادثات میں اضافہ ہوا ہے۔ کوئلہ کان مزدور یونینز کے مطابق کانوں میں حفاظتی انتظامات اور سہولیات کی کمی، چیک اینڈ بیلنس کے نہ ہونے اور مزدوروں کے عدم تربیت حادثات کا باعث ہے۔ یونائیٹڈ ورکرز فیڈریشن بلوچستان کے جنرل سیکرٹری پیر محمد کاکڑ کے مطابق بلوچستان میں کوئلہ کانوں میں ہونے والے حادثات میں سالانہ 2 سے زائد افراد ہلاک جبکہ 300 شدید زخمی ہوتے ہیں، جو عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتے ہیں۔ صوبے میں کوئلہ کانوں میں 2024 کے دوران ہونے والے حادثات کے باعث 170 مزدور ہلاک ہوئے تھے۔ علاوہ ازیں دکی میں دہشت گردی کے ایک واقعے میں 20 سے زائد مزدور بھی ہلاک ہو چکے ہیں۔ صوبے میں صرف کوئلہ کانوں میں کام کرنے والے مزدوروں کی کل تعداد 2,50,000 سے زیادہ ہے۔ رپورٹس کے مطابق ان میں سے سب حکومت کے پاس رجسٹرڈ نہیں ہیں۔ پاکستان میں انسانی حقوق کمیشن کی جانب سے گزشتہ برسوں میں بلوچستان میں کوئلہ کانوں کی حالت زار اور انسانی حقوق کے خلاف ورزیوں سے متعلق ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ پیش کی گئی تھی، جس کے مطابق بلوچستان میں کوئلے کے کانوں کے مزدور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ صوبے میں 6,000 سے زائد کانوں میں چیک اینڈ بیلنس کے لیے صرف 27 مائنر انسپیکٹرز ہیں۔ مزدور یونینز ٹھیکیداری نظام کے خلاف ہیں جبکہ سوشل سیکیورٹی کی عدم فراہمی پر ناخوش ہیں۔ بلوچستان کے محکمہ مائنز کے اعداد و شمار کے مطابق صوبے بھر میں کوئلہ کانوں میں کام کرنے والے مزدوروں کی کل تعداد 35,000 ہے، لیکن مزدوروں کے مالی حقوق کے تحفظ کا ادارہ ایمپلائنز اولڈ ایج بینیفٹ انسٹیٹیوشنز AEBI کہتا ہے کہ گزشتہ 75 برس کے دوران ان کے پاس صرف 8,000 کوئلہ کان مزدور رجسٹرڈ ہوئے ہیں، جن کا تعلق بلوچستان کے کوئلہ کانوں سے ہے۔ یونائیٹڈ ورکرز فیڈریشن بلوچستان کے جنرل سیکرٹری پیر محمد کاکڑ کے بقول گزشتہ سال بھی اسی مائن میں 11 مزدور حادثے میں ہلاک ہوئے تھے، جس پر تحقیقات کا حکم تو دیا گیا مگر بعد میں اس تحقیقات کے نتائج کو عوام کے سامنے نہیں لایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ کانوں میں حادثات اس وجہ سے بڑھ گئے ہیں کیونکہ کانوں کے مالکان کراچی، اسلام آباد یا بیرون ملک بیٹھے ہیں اور کوئلہ کانوں کی ذمہ داری ٹھیکیداروں کے سپرد کی گئی ہے، جس کی وجہ سے یہاں حفاظتی انتظامات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ان کے بقول مائنز ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بھی چیک اینڈ بیلنس کا فقدان ہے، جبکہ مزدوروں کو بھی تربیت نہیں دی جاتی، جو بھی آتا ہے بس کوئلہ کان میں گھس کر کام شروع کر دیتا ہے۔ محکمہ مائنز نے کان کے مالک کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ کیا ہے۔ اتوار چیف انسپیکٹر مائنز نے ضلع انتظامیہ کو مذکورہ کول مائنر کمپنی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے لیے ایک مراسلہ ارسال کیا تھا۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ متعلقہ مائنز کمپنی نے حفاظتی اقدامات نہیں کیے، جس کے باعث قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا ہے۔ سرکاری سطح پر بتایا گیا ہے کہ مذکورہ کان مالک کے خلاف تھانہ ہنہ اوڑک میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ بلوچستان کے ضلع کوئٹہ، دکی اور ہرنائی میں 3 دنوں کے دوران کوئلہ کانوں میں رونما ہونے والے حادثات میں مجموعی طور پر 15 مزدور ہلاک ہوئے ہیں۔ ورکرز فیڈریشن کے رہنما
पीर मोहम्मद काकड़ ने बताया कि इतवार को ज़िला हरनाई के इलाके खोसट में एक और हादसे में 6 मजदूर कोयलाकान में फंस गए थे, जिनमें से 3 की लाशें निकाली गई हैं। उनके बकौल बाकी 3 मजदूरों का निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। इससे कबल ज़िला तकी में भी एक कान हादसे में एक मजदूर के हलाक होने की इत्तलात मौसूल हुई हैं। संजदी कोयला कान में हलाक होने वाले मजदूरों की लाशें उनके आबाई इलाकों को मुंतकिल की जा चुकी हैं। अब तक के लिए इतना ही। मुझे दें इजाज़त। याद रखें, मौत आने तक जारी रहने वाली जिद्दोजहद की कोई हद नहीं है। दुनिया के किसी भी गोशे में जो कुछ भी हो रहा है, हम उससे लाताल्लुक़ नहीं रह सकते। साम्राज्य के खिलाफ किसी एक मुल्क की फतह हमारी फतह और किसी एक मुल्क की शिकस्त हमारी शिकस्त है। साथ सलामत। अवाजी समातुन ताई रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन।